انسان جي دل قبل قسي ان کي قلب چوبو دل تو دل جو کا هي سلطان البدن سارے بدن جو بادشاہ دل جا سب عضوا دل جا متي هن دل ۾ چڱو خال ڪم چڱائي دل ۾ برو خال برو ارادو ڪم برا مالڪ سائين جو مالڪ سائين جو اسم پاس جيڪو آهي دل جو اصلاح ڪري ٿو جيڪي دل ۾ برا ارادا پیدا کرن دل میں صحیح طرح اللہ اللہ کے حبیب کی محبت کل بھی دل پر ہاں
طلب بیماری ان قسمن جی نام بیماری قسم جی بیماری بابن جی کر جسم انسان جو نواہ رہنگو آر تکلیف رہنگی بیماری سب رہنگو پہنے پہ کمجی بیماری ممبر روز اپنا
मन दाग मन ई मुझे भरा ऐ हे मुझे मन भरा उस पर कुछ सिया हो जाए सलाम अच्छो आत्मा मिट्टी
या रुटी ना है यार धन का धन जो हाला कल मेरा
سرسر کائل بکرمانی منو کرتا فرمانی دلال مشتتا جو دور یک انہیں قلبو تو پرنے خدا نا مشتتا تو پھلو کلی ناما سی اللہ انہیں تو اتنی بھٹی کرنی میں پاچھو آس مکی سانا مشتتا نہیں پھٹی نظر مشتتا نے پاچھو عشق جھلن نے سوال مکر مشتتا حیران کیا مجھے تو زیادہ کریو تو بلام اڑے جو مانو ساجے اڑے جو کم کرنے والو ایڈی جمعیت تو اس کا جو محضر مانے نبی جو کرنے پڑے تو جو پڑ دیو جو بلو ہاتھ کرنے سمیہ تکی دیوان کرنے والے کون وہے دیوان میں کرنے والے یاد بھلا دوستان سے ملیا اور اوہ مال جنہیں خرید کرنے اور اسے بھلا رہا آخری دمت کی انہیں کمرے کے چھتے جو کو چھوے ہیں جو بھرے تک اٹھتے گیا شادی کر رہا ہے گھر بتا رہا ہے لیا ہے روئی پر مالا نام مالا سرکار در دل کام سرکار در دل کام سرکار در دل کام یہ محبت ہی یہ نسبت ہی کہ سر پہنا قربان کرے جان پہنا قربان کرے سر پہنا قربان کرے سب کچھ قربان کرے میرا نبی جی نسبی ہم سبحان اللہ یہ اوہا ہے مطلعہ ہوئی محبت سیدنا اللہ ایک اصحابی ہو تاڑا حضور سکتاروں ہو میں یہ بھی حضور کا بھری پڑے تھے وان کال میں اے کملا لیکن نبوار بے جہر انہی لوگ سرکار پردے گو کی تلے آئیو خبر حضور پردے میں چیزیو گاہ کرے کری ہوش پاک بے ہوش پاک وجد جی حالت جاہ دیر خواباد بہت پاہ سمجھائی کچھ کی اکھر مانو بگا ہے اترا مکرے مت یا اللہ مکرے نادوی مکر مکرے نادوی مکر بس ہنجی دعا گرن اکھر مکر مانو بچے ملیا بلال ایک ساتھ اکھر جلی کا نعمت آہری نا تو دعا گھوئی اکھر پانی مکر کرائے مالا ایسا یادہ اے اکیوں سرکار دے دیدہ اللہ اکیوں دے نانوہ اے اکیوں کے لئے کبھر یا اے محبت یا نظمت جن کے دنیا میں نبی سا محبت رہا نبی سا پیار رہا جن سہی طرح مد دل بر کے سنا تو دا کبھر ہے میں بھی اوہ کیا چندہ باہر چکر رہا آمین ذکر قلبی دائم ہوئے رب یاد تذکر یہ کہ کمر و خال ہوئے تیری اختیار اللہ جتے بہری آنی اس طریقے میں سگرم طریقے میں پیدا سوال خادمی طریق ہو جت بندی اس دی سوالی یہ پیدا سوال اللہ اللہ یا اللہ مرتبہ لئی اللہ قرآن
ਮੈਂ ਨਾ ਤਾਂ ਉਸਤਾਦ ਕੀਤਾ ਅਰਬੀ ਬਣਤੀ ਹਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਨਾ ਤਾਂ ਬੁੱਧੀ ਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਮਾਨ ਦੇ ਦੋ ਅਕੀ ਯਾ ਹਰ ਬਨਦਾਰ ਹਾਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾਮ ਆਏ ਅਕੀ ਅਸਲਾਮ ਬਾਦ ਬੰਦਨ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ਾ ਹੈ ਯਾ ਨਾਲ ਕੁਪਰਾ ਕੁਪਰਾ ਪਰ ਅਸਾਂ ਦੇ ਸੁਸਤੀ ਭਗਵਾਨ ਹਾਂ ਗੁਰ ਕਾ ਮਰੋ ਉਨੇ ਕਾਮਲ ਇਹੋ ਮਾਇਆ ਬੁੱਧੀ ਦਾਇਓ ਨਿਮਾਨੀਆਂ ਜੋ ਅਸੀ ਦਿਲ ਭੋਰੇ ਦੀ ਪੜੀ ਵਾਹ ਇਹ ਮੇਲੋ ਕਿਸ ਨੂੰ ਸੁਣ ਹਯਾਤੀ ਤੇ ਭਰਵਸ ਕਿਤਨੇ ਤਮਾਮ ਗੜ ਹੋ ਗਏ ਕਿਤਨੇ ਪਾਕ ਮੈਂ ਮਿਲ ਗਏ ਦੋ ਦਿਲ ਭੋਰੇ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕੇ ਉਕਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਯਾ ਗਿਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਪੁਕਾਰ ਅਸੀਂ ਵਧੋ ਥਾਏ ਹਾਮੀ ਵਧੋ ਥਾਏ ਸ਼ਾਫੀ ਵਧੋ ਥਾਏ ਤਮਾਮ ਨੂੰ ਸਭ ਚੋਟ ਦੇ ਕਰ ਆਇਆ ਅੱਜ ਉਹ ਮੁਲੋ ਕਰ ਆਇਆ ਸਭ ਆਇਆ ਫਟ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ